فما كانت إلا ساعة وإذا جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معكما تحت الكساء صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين قال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وصي هو خليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء صل على محمد وآل محمد ثم أتيت نحو الكساء وقلت والسلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال يا أبي
أذنت لك فدخلت تحت الكساء. صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومي بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي خاصتي وحمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء. فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب تأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله. فقال رسول الله السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. صل على محمد وعلى محمد. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس
صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم لله وفرج الله هما ولا مغموم لله وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. صلى الله على محمد وآل محمد. مومنین اکرام جو مومنین امام برکز بہار تشریف فرما ہے ان سے درخواست ہے کہ فرشاہ پہ اندر تشریف لے آئے, بہت جگہ موجود ہے. میں درخواست کروں گا شفاعت حضرت کاظمی صاحب سے اور ان کے ساتھیوں سے کہ ایشا مجالس کی نمی مجلس میں سوزخانی کے لیے تشریف لائیں. آنکھوں میں جاگتا ہے صدا غم حسین کا, سینے میں سانس لیتا ہے ماتم حسین کا, اور مٹی میں مل گئے ہیں ارادے یزید کے, اور لہرا رہا ہے آج بھی پرچم حسین کا. شفاعت حضرت کاظمی صاحب سے درخواست کروں گا کہ سوزخوانی کریں. بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں
सब कुछ मता ओ दौलत जर छोड़ दे जे सब कुछ मता ओ शह से कहा अब कौन यावर साथ है शिम्र ने शह से درود درود درود
علی کو شام ہدایت راشنے بھیجا کر علی علی بولے علی کو شام ہدایت کی راشنے جو سوئے تو کفار بھی نبی بول اور علی جو جاگے تو کال یا علی علی جو جاگے تو کال یا علی شام ہدایت کی راشنے بولے علی کا خون ہے اسلام کے رگوں میں ارے علی کو کیوں نہ شریعت کی زندگی علی کو کیوں نہ شریعت کی زندگی حسین نے توڑا ہے ظلمت کا حصہ ارے غم حسین کو کیوں کرنا روشنی دیت نے اجھاڑا ہے گل شلے زہرا اور یزید دیت کو نہ کیوں ہم درن لگے یزید دیت کو نہ کیوں ہم درن لگے چلا
ہر ایک محاذ پہ جا کر علی علی پیٹ ہے بی بی آسان
ہر کیا رنگ سے لا آئے گی آبا موقع سواری رو کر کا مادر نے یہ تقدیر ہماری رو کر کا مادر نے یہ تقدیر ہماری کیوں تیرا چچا مرنے پہ تیار پھالیا کرتے سے پھر دامن زیبا دامن کو پھرے ریگی تراتی سے باندھا دامن کو پھرے ریگی تراتی سے باندھا مادر سے کہا دوست جب تیرے سنانے کا اللہ دل پہ سہے گے ارے ہم تم کو اللہ دار اسی وقت کہیں گے ہم تم کو کہیں گے جب کسوبے جناب شفاعت حضرت کاظمی صاحب سوسوانی کر رہے تھے، پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ کریں۔ مومنی سے درخواست ہے کہ تھوڑا تھوڑا تشریف ممبر سے قریب تر ہو جائیں، کافی جگہ موجود ہے، تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے آئیے۔ میں درخواست کروں گا غلام عباس سے کہ تشریف لائیں اور سلام پیش کریں۔ جناب غلام عباس بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات۔ بابا سے بلند صلوات، اللہ حسین الغریب الغریب الحسین، حسین الشہید الشہید الحسین، دعائی دعائی خدا را دشتِ بلا میں کیسی تباہی، بہایا ہے کس
محمد قیامت یہ ڈائی ہے کس نے لائی جوانوں بزرگوں کو مارا گیا ہے شہیدوں میں شامل ہے ننا سپاہی کیا جشن برپایوں حماس نے شہیدوں کے لاشوں پہ ڈنکے بجائے جلا دالے آلے محمد کے خیمے سکینہ کے منہ پر تماچے بنتے محمد سیاہ کی چادر میں چہرہ چھپا کر گئی کربلا میں تو اس نے یہ دیکھا ہے بوسیدہ کرتے میں ایک لاش بے سر بدن سارا تیروں سے چھننی پڑا ہے لہو میں ہے ڈوبا ہوا سارا پیکر تڑپ کر وہ چلائی شبیر بیٹا لہو میں نہا ہے وہ سر بھی جدا ہے تبر کس نے مارے سارے بدن پر یہ تیروں پہ کس نے جنازہ رکھا ہے کہاں ہے میرا لال عباس بولو میں پوچھوں گی اس سے یہ کیسے ہوا ہے باوز بلند صلوات اللہ مومنین قبلہ تشریف لا چکے ہیں جلدی سے چند اعلانات ہیں وہ سماعت فرما لیجئے دس محرم کو بعد نماز فجر ایک مجلس اسی امام بارگاہ میں برپا ہوگی جسے مولانا رجب علی بنگی صاحب خطاب کریں گے انجمن کاروان غازی نوحہ خوانی کرے گی صبح 6 بجے اعمال عاشورہ قبلہ مولانا غلام احمد صادقی صاحب کی اقتدام میں ادا کیے جائیں گے 11 محرم کو سوئے میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے سلسلے میں بعد نماز مغرب اسی مقام پر ایک مجلس عظام منعقد ہوگی مومنین سے شرکت کی درخواست ہے بانی و صدر انجمن گلستان حیدری کی جانب سے شہداء کربلا کے سوئم کی مجلس امام بارگاہ صاحب الزمان میں 12 محرم کو بعد نماز مغربین برپا ہوگی علامہ شہنشاہ حسین نقوی صاحب خطاب کریں گے بعد مجلس جلوس برآمد ہوگا جو مقرر راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ مہدی آخر الزمان پر اختتام پذیر ہوگا مومنین سے شرکت کی درخواست میں درخواست کروں گا قبلہ و کعبہ مولانا محمد علی نقوی صاحب سے تشریف لائیں اور مسجد و امام بارگاہ صاحب الزمان ٹرسٹ قبلہ و کعبہ مولانا سید محمد علی نقوی صاحب سوستان جناب شفاعت حسین صاحب اور ساتھیوں پاک رینجرز گلستان جوہر پولیس ایس ایس پی ایسٹ ڈی سی ایسٹ متعلقہ ایجنسیز کے الیکٹرک کے ڈی اے کے ایم سی پاک حیدری اسکاؤٹس رضاکار اسٹاف صاحب الزمان انجمن کنیزان زینب اور وہ مومنین جنہوں نے ٹرسٹ کے ساتھ مکمل تعاون کیا اور آپ تمام مومنین کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں پروردگار سے دعا گہو ہیں کہ بی بی جناب فاطمہ زہرا کو اسی طرح دل کی گہرائیوں سے تعزیت پیش کرتے ہیں امام زمانہ آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھیں
اس مسجد کے بانی مولانا رضی اللہ نجفی شہید، ان کے مرحوم بیٹے، ان کے مرحومین، اس ٹرسٹ کے مرحومین خصوصاً غلام علی اور کاظم نقوی، حاضرین مجلس اعجاز حضرت کاظمی صاحب، شہداء ملت جعفریہ، میرے والدین، کل مرحوم مومنین و مومنات کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی درخواست ہے. صاحب زبان ٹرسٹ ان سب مومنین و مومنات کے شکر گزار ہیں جنہوں نے مالی تعاون فرمایا. ہم ایک مرتبہ پھر آپ مومنین سے درخواست کرتے ہیں کہ ٹرسٹ کے ساتھ مالی تعاون فرمائیں اور اس کار خیر میں زیادہ زیادہ حصہ لیں. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ کریں، زندگی اور صحت و تندرستی عطا کریں. میں درخواست کروں گا قبل و کعبہ مولانا محمد علی نقوی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور اشرف مجلس کی مجالس کی نمی مجلس سے خطاب کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. مجلس شام غریبہ کل فوراً بعد مغربین اسی مقام پر منعقد ہوگی جس سے علامہ مولانا علی حیدر زیدی صاحب خطاب کریں گے. بر محمد آل محمد بلند تر صلوات. رحم الله من يقرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام حاضرین کے لیے، غائبین کے لیے دعا آپ کی خدمت میں ہو رہی ہے. شب عاشور، ویسے تو دعا اسی حوالے سے ہے کہ جو فرش ادا پر آیا کرتے تھے بیمار ہو گئے، نہیں آ پا رہے ہیں، خدا انہیں فرش ادا کی سعادت نصیب فرمائے. ان تمام بیماروں کے شفا یابی کے لیے، تمام عزاداروں کی تحفظ سلامتی کے لیے، اور خاص طور سے حجت خدا امام الغسل کے ظہور میں تعجیل کے لیے بلند تر صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين واللعنة الدائمة على أعدائهم مجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه الحميد وفرقانه المجيد وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صلوات پڑھ لیجیے محمد والے. تمام تعریفیں اس خدا کے لیے جسے شب عاشور اصحاب حسین سجدہ کر رہے تھے، اور تمام ہدیہ درود و سلام ان ازواج مقدسات کے لیے سجدہ گزاروں کو خدا کا راستہ عطا کر رہے تھے. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بالقرآن العظیم وجعلنا وجعلنا من المتمسكين بولاية علي بن ابي طالب عليه السلام.
عظم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا بالحسین علیہ السلام وجعلنا وإياكم إن شاء الله من الطالمين بصأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام أما بعد شكر خداوند حسین ایک رات اور ملی ہے برائے ذکر امام حسین اور یہ رات قیامت کی رات ہے شہزادیوں پہ کرب و مصیبت کی رات ہے اور جی بھر کے دیکھ لو یہ زیارت کی رات ہے کیوں اس لیے کل فوج شام فتح کے باجے بجائے گی درے لئیں کے زینب دلگیر کھائے گی بابا کو اپنے بالی سکینہ نہ پائے گی کل کس کو نئے نوا تو تھپک کے سلائے گی ارے اترے گا جب کے دودھ تو کس کو پلائے گی اے رونے والو آج قیامت کی رات ہے شہزادیوں پہ کرب و مصیبت کی رات عرصہ و تعزیت کے ماحول میں اپنے زمانے کے امام کی بارگاہ میں تعزیت پیش کی مولا آپ ہیں خون حسین کے منتقم آپ ہیں وارث ابا عبداللہ آپ ہی فرش عزا کے اصل ذمہ دار ہیں آپ ہی کی وجہ سے تو عزا کا سلسلہ جاری و ساری ہے مولا پرسہ قبول کیجئے ہمارے ناچیز الفاظ ہیں قلیل آنسو ہیں تھوڑا سا ماتم ہے آپ کی خدمت میں آپ کے بھرے ہوئے گھر کا پرسہ پیش کرتے ہیں اتنے اچھے خوش نصیب نہیں ہو سکے کہ آج کی رات کربلائی مولا میں ہوتے آپ ارادہ کیجئے انشاءاللہ میں بھی آپ کے ساتھ ہوں کہ آئندہ سال خدا مجھے اور آپ کو اتنی زندگی عطا کرے کہ ہم شب عاشور کربلا مولانا میں گزار کربلا جو شب عاشور گزارتا ہے اس کے لیے ثواب اتنا ہے کہ اسے چاہیے وہ امام کے حرم کے قریب بیداری میں اور جو آج کی رات امام کے حرم کے جوار میں گزارے گا خدا اسے شہدائے کربلا کے اجر و ثواب میں شامل کرتا آج کی رات جاگنے کی رات ہے اگر کوئی مریض نہ ہو اگر کوئی پرابلم نہ ہو تو کوشش کریں کہ جاگتے رہیے آج کی رات جاگنا اتنا اجر و ثواب ہے کہ سارے ملائکہ پروردگار کی عبادت کے برابر عبادت کی ہو صرف جاگنا صرف جاگنا عبادت ہے ستر سال کی عبادت کے برابر ثواب ہے آج کی رات میں بیدار رہنے کا تو ملائکہ کی عبادت وہ اپنے مقام پر ستر سال کا عنوان اپنے مقام پر ہے لیکن صرف جاگتے رہیے اگر کوئی گناہ نہ کرے تو اور اگر کوئی گناہ سرزد ہونے لگے تو پھر افضل ہے کہ انسان سو جائے گناہ سے بچے اور اس سے افضل یہ ہے کہ پھر اس رات کو عبادت میں بسر کرے کہ جیسے امام کے اصحاب آج کی رات سجدے کر رہے تھے تین نمازیں بیان ہوئی ہیں ایک نماز سو رکعت ہے ایک نماز چار رکعت ہے ایک اور نماز چار رکعت ہے سو رکعت نماز کا طریقہ یہ ہے کہ ہر دو رکعت نماز پہ سلام پڑھیں گے یعنی پچاس نمازیں پڑھیں گے سو رکعت کے نام سے اور ہر رکعت میں الحمد کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے نماز پڑھنے کے بعد پھر ستر مرتبہ اس کلمے کی تکرار کریں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم استغفر اللہ ربی واتوب الیہ چار رکعت نماز نماز امیر المومنین
आप सबको याद होनी चाहिए इंशाल्लाह, चार रकत नमाज नवाज़े अली अलैहिस्सलाम है, दो दो करके पढ़ी जाती है और हर रकत में अलहम के बाद 50 मरतबा सूरह इखलास पढ़ना है। मैं इसलिए बयान कर रहा हूँ कि अगर किसी मोमिन को किसी अज़ा खाने में कहीं जाके मौका मिले और ना मुस्तहब नमाज है, गाड़ी में चल बैठ कर गाड़ी चल रही हो तब भी नमाज पढ़ सकते, सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अगर आपने आज की रात तमाम अज़ा खानों में सलाम पेश करना है, बिल्कुल पेश कीजिए, उनके सफर के दौरान यहाँ से आप जा रहे हैं मसलन सलात कॉलोनी जा रहे हैं, तो यहाँ से वहां तक का सफर जो है बीच में अगर बावजू हो तो नमाज इशारों से बैठकर गाड़ी में पढ़ सकते हैं। तो ये 100 रकत नमाज सुन लिया आपने, 4 रकत नमाज नमाज अली अलैहिस्सलाम सुन लिया, हर रकत में अलम के बाद 50 मरतबा सूरह इखलास। एक नमाज और है आज की शब की, 4 रकत नमाज ये भी है, नियत होगी शब आशूर की नमाज, हर रकत में अलहम के बाद 10 मरतबा आयतुल कुर्सी है, 10 मरतबा सूरह तौहीद है और 10 मरतबा फलक और नास। तो जिसको जितना मौका मिले दो में से एक काम करे, या तो शहदाए करबला की तरह इबादत में गुजारे या मातम गुजारों की तरह पुरसे में गुजारे, लेकिन मुस्कुराए नहीं, मजाक नहीं करे। अगर रो नहीं सकता तो संजीदा तो रहे आज की रात में। अगर सैयदा को उनके लाल का पुरसा नहीं दे सकता तो सैयदा की दुआ तो ले ले। अल्लाहु अकबर। आज की रात के आमाल आपकी खिदमत मुकद्दस में इस लिहाज से बयान किए कि अगर कोई करना चाहे तो उसके इल्म में रहे कि इबादत की रात है। सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुहर्रम की पहली तारीख से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ था एक उनवान लेकर, और मैं यकीन से कहता हूं कि उनवान का अलिफ भी नहीं जानता था, बस मौला की मोहब्बत, उलमा की मुआविनत और इस दौलत यकीन के साथ हाजिर हुआ कि टूटे हुए अल्फाज तो पेश मैं करूंगा, मौला गुलदस्ता समझ के कबूल कर लेंगे, उनका करम होगा। उन्वान था कि रसूल खुदा ने कुछ बशारत दी है मौलाए कायनात के शियों के लिए, उन्हीं आयतों को रिवायतों को आपकी खिदमत में पेश करता रहा, खुद अपने लिए अमल की दुआ के साथ आपकी खिदमत में अमल बयान करता रहा। खुदा हम सब के अमल कबूल करने वाला है। सरनामे कलाम की आयत थी कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरजत लिन्नास, तुम सब बेहतरीन उम्मत हो कि तुम्हें इंसानों के लिए खुदा ने आमादा किया है, तैयार किया है। इंसानों के साथ क्या करोगे? तअमुरून बिल मारूफ, तुम उन्हें अच्छाई का हुक्म दोगे। तो आखिरी शख्स तक याद रखे, अच्छाई पहले मालूम होगी तो उसका हुक्म दोगे। तो पहले मारूफ समझ लीजिए फिर हुक्म दीजिए, मगर हुक्म ऐसे दीजिए कि सामने वाले की इज्जत नफ्स पामाल ना हो। तरीके मासूम क्या था? इमाम ने मुशाहिदा किया कि एक बुजुर्ग हैं जो वजू गलत कर रहे हैं। ये जुमला आपने हजार बार सुना होगा मुझे यकीन है, अमल कितनी बार किया है उसके लिए पढ़ रहा हूं कि खुदा पहले मुझे फिर आपको अमल की तौफीक दे। एक बुजुर्ग वजू गलत कर रहे थे और इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वहां मौजूद थे। अगर मौला मौजूद ना होते तो बात और होती। ये मिसाल याद रखिएगा, आप और हम इमाम नहीं हो सकते, हमारी वो जिम्मेदारी नहीं है जो इमाम की है। हम अगर खामोश रहेंगे तब भी हम पर कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। जब तक कोई हमसे पूछे नहीं या हमें शराइत अमर बिल मारूफ के तमाम तर मराहिल समझ में आ रहे हों तो बोलेंगे, वरना खामोश रहेंगे। इमाम ऐसे नहीं, इमाम का खामोश रहना भी हुज्जत है। एक है कौले मासूम, एक है फेले मासूम और एक है तकरीरे मासूम।
فعل معصوم امام کا عمل، قول معصوم امام کا فرمان، اور تقریر معصوم امام کی موجودگی، یہ بھی حجت ہے. اگر امام کسی محفل میں موجود ہو تو محفل حجت، اگر امام کسی کے ساتھ ہاتھ ملائے تو ہاتھ ملانا حجت، اگر امام کسی کے حق میں دعا کرے دعا کرنا حجت، اور اگر امام کسی کو اپنے محفل سے نکال دیں تو دل سے نکالنا حجت. تو یاد رکھیے امام کا وجود بھی حجت. امام موجود ہے، دیکھا وہ ضعیف العمر ہے، وضو کر رہے اور وضو غلط کر رہے. اب جیسا وضو یاد ہو گیا ویسا کیے جا رہے. امام علیہ السلام نے ان کی اصلاح کے لیے ایسا حسین راستہ اختیار کیا، قسم بخدا جو ایسا راستہ دکھائے اسے حسن حسین جو کہتے. آپ دونوں قریب گئے اور ان ضعیف العمر کو سلام کیا. سلام کی ابتدا طریق معصوم ہے. سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد کہنے لگے شہزادے کہ ہم دونوں بھائیوں میں وضو کے بارے میں ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے درمیان فیصلہ کریں کس کا وضو بہت بہتر ہے، کس کا وضو بہت بہتر ہے. بہت غور کیجیے گا، اگر کوئی غیر معصوم ہوتا اور تبلیغ کر رہا ہوتا تو بوڑھے کو کہتا شرم نہیں آتی، سفید داڑھی ہو گئی ہے، وضو غلط کر رہا ہے، ابھی مر گیا تو کیا ہوگا. یہ سارے جملے کہیں اور سے آتے ہیں، آل محمد سے نہیں آتے. آل محمد سے شائستگی ہے، تہذیب ہے، اخلاق ہے، عزت نفس ہے. آپ کسی کو ذلیل نہیں کیا کرتے تھے. ارشاد فرمایا ہم دونوں بھائیوں میں آپ اگر وضو مشاہدہ کر لیں گے کس کا وضو بہت بہترین ہے تو ہم آپ کے شکر گزار ہوں گے. بزرگ کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ دونوں وضو کیجئے ہم دیکھ لیتا ہوں. جب دونوں نے وضو کرنا شروع کیا تو بزرگ سمجھ گیا، بزرگ بھی ہو تو ایسا ہو، ایسا نہ ہو کہ جیسے وہ بزرگ تھے. جب باپ کے پاس پہنچے تو کہا باپ نے کہ میرے بیٹے کو کیوں بنا دیا ہے تم نے رہبر، اس میں کیا خاص بات تھی. کہنے لگے آپ کے بیٹے ہم سب میں بزرگ تھے. کہنے اگر بزرگی سے تم دے رہے تھے رہبری تو میں ابا موجود ہوں، پہلے ہم تو میرا جلوات پڑے محمد والے محمد. خدا ایسا بوڑھا نہ کرے کہ خبط الحواس ہو جائے انسان. بوڑھا کرے تو ایسا کرے جیسا کہ حبیب ابن مظاہر کا غلام بنے. بوڑھا کرے تو ایسا کرے کہ آنکھیں ساتھ دیتی رہیں آخری سانس تک، اور یہ میں نہیں کہتا یہ مولا کے الفاظ ہیں، آنکھیں آخری وقت تک ساتھ دیتی رہیں اور سماعت آخری وقت تک ساتھ دے، نہ بہرا بنو نہ اندھا بنو آخری سانس تک. خدا مجھے اور آپ کو اسی انداز سے رکھے اور نہ بار بار جملے ریپیٹ کروں بڑھاپے میں، سٹیاپا اسے کہتے. تو یہ بزرگ ہیں لیکن جیسے دیکھا وضو مولا حسن حسین کا ہاتھ جوڑ دیے کہ شہزادوں میں سمجھ گیا کہ میں نے اپنے وضو میں کہاں غلطی کی ہے. آپ کا شکریہ ہے، آپ نے مجھے وضو کا صحیح طریقہ ایسے سمجھا دیا کہ کیا کوئی استاد کسی کو سمجھائے گا. تو امر بالمعروف کرنے سے پہلے یاد رکھیے کہ معروف سمجھ لیجئے کہ معروف ہے کیا، ایسا نہ ہو کہ منکر کو معروف سمجھ لیں. اور معروف کے ساتھ ساتھ پھر کہاں پر آپ کی ذمہ داری ہے کہاں پر نہیں ہے وہ بھی سمجھ لیجئے. اگر کوئی سو رہا ہو نماز نہیں پڑھ رہا ہو تو آپ پر اٹھانا واجب نہیں ہے. اگر کوئی سو رہا ہو، ہاں گھر میں آپ کے بچے آپ کی ذمہ داری وہ الگ بات ہے، لیکن اگر ویسے کوئی سو رہا ہو نماز نہ پڑھی ہو یا نماز غلط پڑھ رہا ہو یا وضو غلط کر رہا ہو تو اس کو ٹوکنا روکنا آپ پر واجب نہیں ہے.
جب تک کہ شرائط امر بالمعروف کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ غلطی پہ اصرار نہیں کرتا, اسے معلوم نہیں ہے, یہ سمجھتا نہیں ہے, میری بات قبول کرے گا, عزت نفس محفوظ رہے گی, جب تک یہ شرائط مکمل نہیں ہوں گے آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, اور تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم انہیں برائیوں سے روکو گے. جو خود برائی کرنے لگے وہ کسی کو برائی سے کیا روکے؟ تو پہلے خود تو رکیں برائی سے, ایسا نہ ہو کہ سامنے والا پلٹ کے کہے کہ صاحب مجھے تو کہہ رہے تھے خود غیبت کر رہے ہو بیٹھ کر, تو عزت پامال ہو جائے گی. اس لیے اگر اس منزل پہ آنا جو شیعان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی منزل ہے, مولا کی محبت میں قربان جائیے. ذکر مولا کرنے کے لیے تو یہ طریقے ہیں اپنے اپنے. ارے کوئی نماز کے ذریعے مولا کو یاد کرے, کوئی ماتم کے ذریعے مولا کو یاد کرے, کوئی اچھائی پھیلا کے مولا کو یاد کرے, کوئی برائی سے روک کے مولا کو یاد کرے. یاد تو کرتے تھے وہ بھی جو گھر میں آتے تھے بیٹی سے ملنے, اور بیٹی سے ملتے ہوئے دیکھتے تھے چہرے علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو, تو بیٹی نے پہلے تو اگنور کیا, اور جب بابا نے یہ سلسلہ جاری رکھا تو بیٹی بالآخر بول پڑی, کہنے لگی بابا یہ آپ کیا کر رہے ہیں, مجھ سے ملنے آتے ہیں, دیکھتے علی کے چہرے کو ہے, مسئلہ کیا ہے؟ کہنے لگے بیٹی میں رسول خدا کی حدیث پہ عمل کر رہا ہوں, النظر الى وجه علی ابن ابی طالب عبادہ ہے. علی کے چہرے پہ نگاہ کرنا عبادت ہے, تو میں اس لیے علی کے چہرے پہ نگاہ کر رہا ہوں. اللہ اکبر. بیٹی کو باپ سمجھا رہے ہیں رسول خدا کی حدیث ہے, النظر الى وجه علی ابن ابی طالب عبادہ. میں پوچھوں گا اس صحابی محترم سے, یہ تو بتاتے جائیے کہ غصے سے دیکھنا عبادت ہے یا احترام سے؟ سلوات پڑھے محمد والے محمد پر. جب اللہ کے رسول سے ان کی ملاقات ہوئی خاتون کی, تو کہتی ہیں کہ آپ نے حدیث ارشاد فرمائی ہے کہ النظر الى وجه علی ابن ابی طالب عبادہ. غور کیجئے گا, سارے اصحاب معتبر ہوں لیکن ہر صحابی کے چہرے پر نگاہ کرنا عبادت نہیں ہے, مان جائیے. اگر کسی اور کے چہرے پر بھی نگاہ کرنا عبادت ہوتی تو یہ حضرت جو بیان کر رہے تھے وہ کسی اور کے چہرے کو بھی ایسے دیکھ لیتے. میں کہتا ہوں سب کے چہرے اچھے ہوں گے, سب کے اچھے چہرہ ہونا اور ہے اور وجہ اللہ ہونا اور. علی کا چہرہ وجہ اللہ ہے, اور وجہ اللہ پر نگاہ کرنا قسم بخدا عبادت ہے. بیت اللہ پہ نگاہ کرو عبادت ہے, کتاب اللہ پہ نگاہ کرو عبادت ہے, وجہ اللہ پہ نگاہ کرو عبادت ہے. اب تو سمجھیں, بیت اللہ میں بیت اضافہ ہے اللہ کی طرف, کتاب اللہ میں کتاب اضافہ ہے اللہ کی طرف, وجہ اللہ میں وجہ اضافہ ہے اللہ کی طرف. اللہ کی کتاب, اللہ نہیں اللہ کی کتاب. بیت اللہ اللہ کا گھر, اللہ نہیں اللہ کا گھر, تو وجہ اللہ اللہ نہیں اللہ کا چہرہ. جیسے لفظ نہیں سن لیا کتاب کے ساتھ, لفظ نہیں سن لیا بیت کے ساتھ, لفظ نہیں سمجھو پہلے علی کے ساتھ, علی اللہ نہیں ہے وجہ اللہ ہے. اور یہ عبادت کس کی ہو رہی ہے؟ عبادت تو اللہ کی ہوتی ہے, اللہ کے سوا غیر خدا کی عبادت تو ہوتی نہیں ہے. اگر کوئی کعبے کو دیکھے تو عبادت خدا کی ہے, کتاب خدا کو دیکھے تو عبادت خدا کی ہے. تو بتاؤ کوئی اعلان نہ ملے تو ہم بتاتے ہیں انسان ایک ہی ہے, جو
خانہ خدا کی طرح مبارک ہے، کتاب خدا کی طرح مقدس ہے، جس کا چہرہ ایسا ہے کہ صحابی دیکھے تو خدا کی عبادت ہو جائے۔ اب یہ الگ بات ہے، خاتون نے سوال کر لیا پیغمبر سے کہ یا رسول اللہ کیا آپ نے فرمایا ہے کہ النظر الی وجه علی ابن ابی طالب عبادہ؟ آپ نے ارشاد فرمایا جی میرا ہی فرمان ہے۔ تو کہنے لگی یہ حدیث ایسی خوبصورت ہے، جتنی بار پڑھتا ہوں دل چاہتا ہے بار بار پڑھوں، ایسی حدیث ہے کہ بہرحال گھر کی حدیث سے اور گھر والی خاتون کے ذریعے سے آئی ہے۔ فرمانے لگی یا رسول اللہ عبادت تو ایسی ہوتی جو ہر دور میں ہو، ایسا نہیں ہو سکتا کبھی ہو کبھی نہ ہو، کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کہنے لگے علی جب تک زندہ رہیں گے تو لوگ چہرہ دیکھ کے عبادت کر لیں گے، اور جب علی انا للہ ہو گئے تو کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اس کا بھی انتظام کر دیا ہے، اگر کسی کو علی کی شہادت کے بعد یہ ثواب لینا ہو تو رسول اللہ 1400 سال پہلے بتا گئے تھے اگر شیعہ صرف علی کے دور میں ہوتے اور علی کے بعد نہ ہوتے تو شاید بات یہاں تک آتی ہی نہیں۔ پیغمبر نے ثواب کو بھی جاری کیا اور علی کے چاہنے والوں کو بھی جاری کیا۔ یار ارشاد فرمایا اس کا بھی انتظام کر دیا ہے، کیا انتظام کیا رسول اللہ؟ فرمایا اگر علی سامنے نہ ہو، جتنے بیٹھے ہیں ہم سب کے سامنے علی ہیں، ہیں علی کا نہیں؟ نہیں۔ آپ نے کیسے کہہ دیا؟ ہر مشکل میں تو پکارا علی آ گئے، ارے ابھی گرے نہیں تھے گرنے والے تھے، ارے جو گرنے کے بعد اٹھائے وہ ریسکیو کرتا ہے، اور جو گرنے سے پہلے گرنے سے بچا لے اسے علی کہتے ہیں۔ ابھی غور کیجئے ہم تو عجیب کیفیت میں ہیں، کیا کریں، بچے ساتھ میں ہوں اور روڈ پر کوئی ایکسیڈنٹ ہونے والا ہو، زور سے چیختے بچے یا علی یا علی، کیا ہو گیا بھائی، خیریت تو ہے؟ ارے وہ سامنے والے کو دیکھو کہ بائک پلا نیچے آ گیا تھا، ابھی اس کو دیکھ کر آپ پریشان ہوئے، بلایا علی کو ہے۔ اب تو سمجھو زمانے والو، اگر ہمیں ساتھ رکھو گے تمہاری مشکلیں ہماری آوازوں سے حل ہو جائیں گی، کہ ہم تو ہر مشکل میں اسے پکارتے ہیں جب مشکل کچھ آئے انبیاء ہے۔ اور پھر اللہ کے رسول نے مشکل آسان کر دی، فرمایا اگر علی سامنے نہ ہو تو ذکر و علی عبادہ، میں سوچتا ہوں کمال ہو گیا، قسم بخدا ایسا کمال ہوا کہ مشکل مجھ پہ پڑی تھی، میں نے اپنے مطلب کے لیے علی کو پکارا تھا، پیغمبر نے فرمایا عبادت خدا ہو گئی۔ میں نے تو عبادت کا ارادہ بھی نہ کیا تھا، میں نے تو اپنی مشکل کے حل کے لیے علی کو پکارا تھا، پیغمبر نے اتنا پسند کیا۔ غور کیجئے گا، ارے بھائی آپ جس کو کہو گے پکار لوں گا مدد کے لیے، یہ تو بتاؤ مدد کے لیے جس کو پکاروں گا تو پکارنا عبادت بھی ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں، آپ نے غور نہیں کیا، ابا کو پکارو، گر رہے ہو نا، بلاؤ ابا کو، ابا آئیں گے؟ ابا تو نہیں آ سکتے، ابا رہتے ہیں حیدرآباد میں، سلمات پڑے محمد والے محمد، چلیے حیدرآباد بہت دور ہو گیا، قریب کر لیتا ہوں، ابھی جوہر میں بیٹھا ہوا، ابا کہاں پر ہے؟ ابا جو ہے وہ عزیز آباد میں، تو عزیز آباد کہاں اور یہ اڑیسہ جوہر کہاں، کہاں پہنچ سکتے ہیں؟ میں ابھی اگر مشکل میں آیا تو میں اپنے ابا کو پکاروں گا، ابا نہیں پہنچ سکتے، پکاروں گا کیسے، آواز میں پہنچے گی نہیں۔ اور مشکل یہ ہے کہ شیعوں کی وجہ سے 2 دن موبائل سروس بھی بند ہے، ابا کیسے آئیں گے، فون لگے گا ہی نہیں، کوئی ایسے ڈھونڈو مددگار جو فون کے سگنل نہ ہو، موبائل میں آپ کے بیلنس نہ ہو، موبائل کی بیٹری کا چارج ختم ہو گیا ہو۔ یہ تینوں جملے یاد رکھو، جو ان تینوں جملوں کے علاوہ بھی چلا آئے اسے علی کہتے ہیں۔
इससे ज्यादा आसान तो अल्फाज नहीं होंगे ना, आसान सी मिसाल है। आज पूरा दिन शहर भर में छिड़ने का मसला रहा कि यहाँ बंद है, वहां बंद है, वहां बंद है। ये क्यों बंद है? मैं कहता हूँ सोचिए आपके बंद क्यों है। अगर आजादारी की राह में रुकावटें आना कायम की जाती तो ना रोड बंद होते, ना मोबाइल सर्विस बंद होती। रोक लेते ना उन खुदकश बम्बारों को। हमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम तो चाहते हैं आवाज सुनाएं, हम तो बुलाते हैं आइए, हम सबील लगाते हैं कि आइए शराब हो जाइए। हम क्यों आपको रोकेंगे? सोचिए कि किया किसने है। अगर तमाम आवाम खड़ी हो जाती एक पहले वाकये पर, किसी भी मजहबी जुलूस पर कोई हमला बर्दाश्त नहीं होगा। सिर्फ शियत नहीं, अवाम खड़ी हो जाती और अगला कोई हमला होने ना पाता कसम ब खुदा, ना कोई रास्ता बंद होता और ना कोई मोबाइल सर्विस बंद होती। तो बंद क्यों हुई है? इसका सवाल आप अपने आप से पूछिए, हमसे ना पूछिए, हमने बंद नहीं की है। और चूंकि अल्लाह के रसूल ने मुश्किल आसान की थी कि जिक्र अलीन इबादत, अली अलैहिस्सलाम का जिक्र इबादत है, तो मुझे तो और जिक्र आता नहीं है, मुझे हदीस याद नहीं है, कुरान याद नहीं है, तो मैं जिक्र अली कैसे करूं? क्या मुझे तो अपने मतलब का जिक्र आता है, और अपने मतलब का जिक्र है ना दे अली यन। मुझे तो और कोई जिक्र नहीं आता, मतलब का जिक्र आता है। गर्चे में हूं अब्दुल मुत्तलिब के चाहने वालों में, मगर क्या करूं, मुझे मतलब का जिक्र आता है। तो अगर मैं अपने तौर पे अली को पुकारूं, पैगंबर ने ये फरमाया कि नमाज अली पढ़ के पुकारो, पैगंबर ने ये फरमाया हो कि अली को याद करने का मतलब कुरान पढ़ के पुकारो, आपने ये फरमाया हो कि वक्त अजान पुकारो, वक्त नमाज पुकारो, अल्लाह अकबर, कुछ भी जुमला नहीं फरमाया। जिक्रो अलीन इबादा, ना दिन देखो, ना रात देखो, ना शमाल देखो, ना जनूब देखो, ना मशरिक देखो, ना मगरिब देखो, ना नमाज का वक्त देखो, ना तिलावत कुरान को देखो। जब कभी तुम्हें खुदा की इबादत करना हो तो अली का नाम ले लिया करो, इबादत हो जाएगी। या अली, या अली, या अली, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। जिक्र अलीन इबादा, बस एक जुमला और कहने दीजिए। जिक्र का मतलब है याद करना, और किबला मैं क्या करूं? याद तो वो करता है जो भूल गया हो, याद तो वो करता है जो भूल गया हो, और जो भूला ही ना हो। मेरी तो सांस की हर एक धड़कन कहती है या अली मदद। तो मेरे लिए जिक्र का उन्वान क्या होगा, बहुत गौर कीजिए। असल में अल्लाह के रसूल ने ऑप्शन क्यों रखा? जब पूछा खातून ने खाना ने कि या रसूल अल्लाह, इबादत तो ऐसी हो कि जो सारे जमाने के लिए हो, जब ना रहेंगे अली तो ये इबादत कैसे होगी? अन नजर इला वजह अली इब्ने अबी तालिब इबादा, तो अन नजर का बदला है जिक्र। तो जितना सवाब, जितना सवाब मौलाए कायनात के चेहरे को देख के खुदा की इबादत का मिलता, उतना सवाब जिक्र अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम करके मिलेगा। क्योंकि सवाल यही है। फिर वो खातून कहने लगी या रसूल अल्लाह, बहुत अच्छी बात की आपने, जिक्र अली की इबादत। अच्छा ये बता दीजिए कि अगर कभी ऐसा हो कि लोग नामे अली लेने ही ना दें तो क्या होगा? मैं कहता हूं कि अम्मा जी आपने तमाम बातें पूछी हैं, बड़ा सवाल किया, सवाल नंबर दो के सवाल नंबर तीन किया, आपने इतना आसान कर दिया हर अली वाले के लिए, अल्लाहु अकबर। आप अपने तौर पे पूछ रही थी, असूल खुदा हमारी मुश्किल को हल कर रहे थे।
فرمایا اگر علی کا ذکر بند کر دیا جائے, نام علی رکھنے پر پابندی ہو جائے تو یاد رکھو پھر حب علی عبادہ اس کا بھی انتظام ہے. اگر آنکھوں سے نہ دیکھ سکو زبان سے کہو, زبان سے نہ کہہ سکو تو دل سے کہو یا علی مدد. تو مولا کا نام عبادت ہے, اور اسی عبادت کے ساتھ میں نے کل آپ کی خدمت میں ایک حدیث کے دو حصے چھوڑ دیے تھے, اور آج وعدہ کر لیا تھا, ایک وعدہ اور کیا تھا کہ نماز خوف بیان کروں گا. نماز خوف کی ابتدا کب ہوئی, کیسے پڑھی جاتی ہے, اور جو وعدہ پورا نہ کرے مومن نہیں ہوتا. کیا خیال ہے, کروں وعدہ پورا, سلوات پڑھے محمد وعلی محمد, مجھے تو یاد ہے. یار ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے ولی حجت خدا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, فرماتے امتحنوا شیعتنا عند ثلاثن, ہمارے شیعوں کا امتحان لو, آزماؤ انہیں. امتحان کا مطلب ہے کہ جلتی ہوئی آگ میں سونا ڈال دو تو جتنا کچرا ہوگا وہ الگ ہو جائے گا, جو خالص ہوگا وہ الگ ہو جائے گا. تو امتحنوا شیعتنا, ہمارے شیعوں کو پہچانو. اندہ سلاسل تین مواقع کے اوپر, پہلا موقع کل سن لیا آپ نے, اندل مواقع کی صلات نماز کے اوقات پہ پہچانو کہ کیسے نماز کے اوقات کی حفاظت کرتے ہیں. اول وقت پڑھ لیجئے, آخر وقت کا کیا پتہ آئے کہ نہ آئے. اور قبلہ جو تازی چائے بنی ہوئی ہو اس کا مزہ ہی اور ہوتا ہے, اور اگر ٹھنڈی ہو جائے پھر گرم کر کے پیو تو مزہ ختم ہو جاتا ہے. چائے جیسے تازی اچھی لگتی ہے, اللہ کو بھی شروع والی نماز اچھی لگتی ہے. پھر فرماتے ہیں دوسری پہچان کیا ہے, وہ اندا اسرار ہملنا, وہ ہمارے راز کیسے سنبھال کے رکھتے ہیں. ہمارے شیعوں کی پہچان ہے نماز کی اوقات کی پابندی اور ہمارے راز کو سنبھال کے رکھنا. بہت غور کیجئے, جب سے میڈیا آزاد ہوا تب سے یہ نمبر دو والا کام بڑا خراب ہو گیا. اب ہر کس و ناکس کو اٹھا کے دیکھو کہ کتاب کی حدیث نکال کے ڈال دیتا ہے, سمجھ میں نہیں آتا کہ حدیث کا نشر کا مقام ہے کہ نہیں ہے, اس کے الفاظ متشابہ تو نہیں ہیں, یا راز آل محمد تو نہیں ہے جو آپ نے افشا کر دیا ہے. بہت غور کیجئے گا, یہ جب سے سوشل میڈیا کا زمانہ شروع ہوا اس سے آسانیاں بھی ہوئی ہیں, مشکلات بھی ہوئی ہیں. اب خیر سارے سوشل میڈیا کے الفاظوں کے جوابات دینے کا وقت تو کسی کے پاس نہیں ہے, ورنہ تو ایسے ایسے بیٹھے ہیں جو مولا علی علیہ السلام کی اولادیں بتا رہے ہیں, ان کی بیٹیاں کتنی, ان کے داماد کتنے, ان کا خاندان کیا, اور وہاں کیا اور وہاں کیا. ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ ٹھیکہ لے کر آئے نسب بتانے کا. تو چھوڑنے ساری باتوں کو, آپ پہچانے کہ آپ کی ذمہ داری ہے جو آل محمد کے راز ہیں ان کو اپنے سینوں کے اندر محفوظ رکھیں. اس لیے کہ باہر والوں کے سینے اس قابل نہیں ہیں کہ آل محمد کے راز ان کے اندر ڈالے جا سکیں. خاص طور سے غیبت امام کی باتیں, خاص طور سے زمانۂ ظہور کی علامتوں کے حوالے سے, خاص طور سے آل محمد کے وہ مقامات. بس میں ایک جملہ کہتا ہوں, بہت غور کیجئے گا, دشمن نے اس طرح سے کارروائی کی ہے کہ معصومین کے بچوں اور بچیوں کے ناموں میں تحریف کر دی ہے. بس یہ ایک جملہ کافی ہے, اصل نام کیا ہیں اور نام کیا مشہور کر دیے گئے. یہ پوری ایک بحث ہے, پوری کتاب مرتب ہوئی اس کے اوپر کہ اسماء اولاد معصومین کیا تھے اور نام کیا بدل دیے گئے آج کے دور میں. تو ہمیں اور آپ کو آگے بڑھنا ہے اس کے ساتھ. نمبر تین فرماتے ہیں, دیکھو ہمارے شیعوں کو آزماؤ ان کے مال کے اندر کہ وہ اپنے اموال کو کیسے اپنے بھائیوں کے درمیان مساوات میں تقسیم کرتے ہیں. نماز سے آزماؤ, راز کے تحفظ سے آزماؤ,
اور مالی عبادت سے آزماؤ. بات واضح ہو رہی ہے؟ قرض حسنا جو حسنا حب علی حسنا ہے وہ قرض حسنا میں کے اندر بھی. تو جتنا ہو سکے آپ اپنے طور پر خود کچھ نہ کر سکیں تو نیکی کا راستہ تو بتا دے کہاں ملے گا. طلبات پڑھے محمد والے محمد. تین باتیں پوری ہو گئیں. اب آئیے آگے چلیے. نماز خوف کیا ہے؟ نماز خوف سب سے پہلے پڑھی اللہ کے حبیب نے غزوہ ذات الرقا کے اندر. ایک جنگ ہے اس کا نام ذات الرقا. یہ رقا کیا ہے؟ یہ اس علاقے کا نام ہے کہ جہاں ایسی پہاڑیاں اونچی نیچے تھیں کہ ان کو مرقع کہا جاتا تھا. اس کی وجہ سے جنگ کا نام بن گیا غزوہ ذات الرقا یا ذات الرقا. رے قاف الف اور عین رقا سے. اس جنگ میں اللہ کے رسول نے وہ نماز پڑھی ہے اس کو قرآن نے بیان کیا. ایسی نماز کہ حبیب آپ کے پیچھے جتنے لوگ ہیں ان میں سے آدھے لوگ آپ کے پیچھے نماز پڑھیں اور آدھے حفاظت کریں. کیسے کام ہوگا؟ کہ ایک صف یعنی ایک حصہ لشکر کا آپ کے پیچھے نماز پڑھے. غور کیجیے گا مثال سے دور نماز قصر کی دو رکعت نماز کی. وہ ایک رکعت نماز پیغمبر کے ساتھ پڑھے پہلا پارٹ جو لشکر کا, اور اگلی رکعت اپنی انفرادی طور پر الگ کرتے ہوئے پیغمبر کی جماعت سے الگ کرتے ہوئے تیزی کے ساتھ مکمل کرے نماز فرادہ کی شکل میں. ایک رکعت جماعت سے پھر اگلی رکعت اسپیڈ بڑھائے اور اپنی نماز تمام کر کے چلا جائے اور جا کر اسلحہ سنبھال کے کھڑا ہو جائے. اور جو پہلے کھڑے ہوئے تھے وہ آئیں اور سیکنڈ رکعت کے رکوع میں محمد کو جوائن کر لیں. اس طریقے کار کا نام ہے نماز خوف. کہ آدھے لوگ ہتھیار سنبھال کے کھڑے ہوں, آدھے نماز پڑھیں, اپنی نماز کی رفتار بڑھائیں ایک رکعت کے بعد اتنی تیز کریں کہ وہ نماز مکمل کر کے چلے جائیں اور اگلی رکعت کے رکوع تک باقی لوگ آگے جوائن کر لیں. بعض علماء کہتے ہیں کربلا میں سرکار سید الشہداء نے نماز خوف پڑھی تھی. اب میں فی الحال یہیں تک بات کو روکتا ہوں ورنہ نمازوں کی اقسام اور بھی ہیں. نماز خوف کے بعد بھی نماز پڑھی جاتی ہے وہ الگ نماز. نماز خوف کیسے پڑھیں مولانا؟ اب یہ ایک پوری بحث ہے کہ جی وہ عصر کا سجدہ امام نے کیا تھا عصر کی نماز الگ پڑھی تھی. نہیں ایسا نہیں. نماز خوف کا مطلب یہ ہے کہ عام حالات نہیں ہیں, اور جب عام حالات نہیں ہوں تو پھر الگ الگ نمازیں جو پڑھی جاتی ہیں ملا کے پڑھی جا سکتی ہیں سب کے نزدیک. مشکل حالات میں بارش ہو, آندھی طوفان ہو, یا عرفات کا میدان ہو, مزدلفہ کی وادی ہو, نمازیں ملا کے پڑھ لیجیے. تو نمازیں ملا کے پڑھی گئیں ظہر اور عصر کربلا. اب یہ الگ بحث ہے کہ امام نے نماز پوری پڑھی یا قصر پڑھی. حسین زمین کربلا خرید چکے, اور جو زمین خرید لے وطن بنانے کے ارادے سے تو نماز پوری پڑھتا ہے. امام نے چار رکعت نماز ظہر کی پڑھی اور چار رکعت نماز عصر کی پڑھی ہے. یہ الگ بات ہے کہ ذات الرقا میں کوئی زخمی ہو کر ایسا نہ گرا کہ شہید ہو گیا ہو. اگر کربلا میں دو صحابی امام کے نمازیوں کی حفاظت میں شہید ہو گئے, اتنے تیر برسائے گئے نمازیوں کے اوپر. رونے والوں ہماری اور آپ کی حیثیت و مجال نہیں کہ ہم اس مقام کا دعویٰ کریں. ایک شخص بہت کہتا تھا فیاؤنی کن تو ماں کو فرفو زما کو, میں ہوتا تو دیکھتا, میں ہوتا تو یہ کرتا. ایسا دعویٰ کرنے والا جو عمل کے بغیر کر رہا ہو. کہتا ایک دن خواب میں دیکھتا ہے میدان کربلا ہے اور یہ امام کی خدمت میں ہے.
امام اس سے کہتے ہیں تم سامنے کھڑے ہو جاؤ تاکہ میں نماز پڑھ لوں. سوچئے بڑا دعویٰ انسان کو نہیں کرنا چاہیے. یہ امام کے سامنے کھڑا ہوا, امام کا سپر بن کر سامنے سے تیر آ رہے تھے. امام نے نماز شروع کی کہ آپ سامنے کھڑے رہیے. کہتا جیسے پہلا تیر چلا تو میں نے کہا میں اس تیر کو اپنے سینے پہ لوں گا, امام کو لگنے نہیں دوں گا. مگر جب تیر قریب آیا اللہ اکبر تو یہ کہتا ہے میں امام کے سامنے سے ہٹ گیا. بہت آسان ہے میرا بھی کہنا فیا لیتنی کنت معکم. تیر دیکھنا اور ہے, تیر پڑھنا اور ہے, تیر کھانا اور ہے. امام کو لگا, کہتا ہے بڑا دل میرا بے چین ہو گیا, مجھ سے غلطی ہو گئی, اب میں کھڑا ہو جاؤں گا, اب کوئی تیر آنے نہیں دوں گا امام تک. کہتے پھر کھڑا ہو گیا, تیر پھر چلا امام تک پہنچنے کے لیے. وہی ہوا, یہاں تک کہ میری آنکھ کھل گئی, دونوں ہاتھوں سے منہ پیٹتا ہوا توبہ کرتا تھا مولا میں دعویٰ غلط کرتا تھا. کہاں شہیدان کربلا, کہاں انصاران حسین, اور کہاں میں خاطی اور گناہگار. اللہ اکبر. ایسے اصحاب تھے کہ عاشور کی رات ہے, امام خیمے سے باہر تشریف لائے ہیں, امام چاہتے ہیں کہ میدان کربلا پہ نگاہ ڈالیں, جانے پہ میدان اکیلے بڑھنے لگے, باقی سب کی نگاہیں تو نہ پڑ سکیں. ایک نے دیکھ لیا, اس کا نام نافع بن ہلال لکھا ہے. کہتا نافع نے جیسے امام کو اکیلے جاتے ہوئے دیکھا, کہتا ہے میں امام کے پیچھے پیچھے آ گیا کہ زہرا کا لال اکیلا جا رہا ہے, ایسا نہ ہو کہ کوئی رات کے اندھیرے کا فائدہ اٹھا کے حسین کو زخمی کر دے. کہتا میں امام کے قریب آیا, امام میں قدموں کی آہٹ کی آواز سنی, پوچھا کون آتا ہے. کہتا میں نے کہا کہ میں نافع بن ہلال, اس خیال سے آ گیا کہ کوئی آپ پر حملہ نہ کر دے. میں کہوں گا نافع میرے ماں باپ آپ پہ قربان, میری آل اور اولاد آپ پہ قربان, میری جان آپ پہ قربان. آپ امام کے ایسے عاشق تھے کہ امام کے بلائے بغیر امام کے پاس چلے آئے. ارے اے نافع کل کیا کرو گے جب زہرا کا لال تمہیں آواز دے گا اور تم پکار پہ جواب نہ دے سکو گے. آج بغیر بلائے آئے ہو, کل بلانے کے بعد بھی نہ آ سکو گے. نافع امام کی خدمت میں, امام فرماتے ہیں اچھا نافع اگر آ گئے ہو تو آ میرے ساتھ چلو. امام نافع کو لے کر آگے بڑھے, ایک ایک مقام دکھاتے ہوئے چلے. فرماتے تھے دیکھو نافع یہ وہ جگہ ہوگی جہاں میرے اون محمد گھوڑوں سے گریں گے, ایک کو میں اٹھا کے لے جاؤں گا, ایک کو عباس اٹھائیں گے. نافع یہ دیکھو یہ وہ مقام ہے کہ جہاں میرا قاسم گھوڑے سے گرے گا, مجھے آواز دے گا اور میں نہ پہنچ سکوں گا. نافع کچھ قدم آگے بڑھے, دیکھو یہ وہ مقام ہے جہاں میرا 18 سال کا علی اکبر برچی کا پھل کھا کے گرے گا, میں اپنے جوان کے سینے سے ٹوٹی ہوئی برچی نکالوں گا. امام بتاتے جاتے تھے, نافع روتے جاتے تھے. دو قدم آگے بڑھے, پھر فرمایا دیکھو نافع یہ وہ مقام ہے جہاں میں اپنے ہاتھوں پر 6 مہینے کے بچے کو لاؤں گا, اشقیا سے پانی کا سوال کروں گا, وہ جواب میں اسے تیر ماریں گے. اسی مقام پر میرا 6 مہینے کا بیٹا تڑپ تڑپ کے مر جائے گا. نافع کہتے مولا مجھ سے بیان کرتے تھے, میں روتا جاتا تھا. دو قدم آگے بڑھے, امام نے مجھ سے فرمایا نافع اب تم آگے مت بڑھنا, ہم اکیلے آگے جائیں گے, ہمارے ساتھ نہ آنا. نافع کہتا ہے میں حکم امام سے
रुक तो गया, लेकिन मेरा दिल बड़ा बेचैन था, अगर कहीं से कोई नुकसान हुसैन को पहुंच गया तो मैं सैयदा को क्या मुंह दिखाऊंगा कि मैं जिंदा था हुसैन के पास, आपके हुसैन को ना बचा सका। कहता है मैं क्या करता, इमाम ने रोक दिया। इमाम उस पर गजब ये हुआ कि इमाम नशे में उतर गए, अपने गांव से ओझल ही हो गए। कहता है अब तो और भी मेरा दिल धड़कता था हुसैन के बारे में। रोने वालों कोई जमाने के इमाम की सलामती की दुआ मांगे, खुदा उस पर कितनी सलामती नाजिल करता है। नाफे बार बार इमाम की सलामती की दुआ कर, मेरा मौला सलामत रहे, मेरा मौला महफूज रहे, अकेला गया है। रोने वालों नाफे कहता है क्योंकि इतना अंधेरा था, दिखाई कुछ देता नहीं था, लेकिन ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई सरगोशी में किसी से बातें कर रहा हो। कहता है मैं और घबरा गया, मेरा मौला किसी मुश्किल में ना आ गया हो, दुआ करता रहा मौला के लिए। कहता है कुछ देर के बाद इमाम नशेब से बाहर निकल के आए, मैंने दस्ते अदब जोड़ के कहा मौला मुझे दिखाई तो कोई नहीं देता था, ये किससे सरगोशी फरमा रहे थे। इमाम ने इरशाद फरमाया नाफे ये वो जगह थी जहां कल असरे आशूर पर मेरे गले पर छुरी चलाई जाएगी। नाफे ने मुंह पीट लिया, आका ये तो बता दीजिए किससे बातें कर रहे थे। फरमाया नाफे कोई और नहीं था, अरे मेरी दुखियारी माँ फातिमा जहरा अजरकुम अल्लाह, अरे हाथों से झाड़ती हैं जमी कत्लगाह की, खंजर को देख कर दिले जहरा उदास है। अजरकुम अल्लाह, रोने वालों खुदा आपको कोई गम न दे, शबे आशूर का मरहला था, रात कैसे गुजरी, खुदा खुदा खैर करे ये रात ना गुजरती, ज़ैनब का भरा घर ना लुटता, ये रात ना गुजरती, सकीना यतीम ना होती, ये रात ना गुजरती, अरे माँ के सामने से अकबर की तस्वीर ना मिटती, ये रात कयामत की ऐसे गुजर गई कि जैसे ही तुलुए सुबह सादिक हुआ, इमाम ने अपने मुअज्जिन को रोक दिया। हज्जाज इब्ने मसरूक जाफी से इमाम कहते हैं आज आप अजान नहीं देंगे, आज हुसैन चाहता है मेरा अकबर अजान दे। वक्त अजान सुबह का, अकबर की आखिरी अजान, हुसैन रोते जाते थे, ए बीवियों जी भर के सुन लो, अकबर की आवाज अब दोबारा सुनने को न मिलेगी। मैदान करबला में 10 मुहर्रम का आगाज हो गया, अकबर की अजान से आगाज हुआ, हाय जहरा का लाल, सुबह से दोपहर तक लाशे उठाता रहा, हर एक गुलाम के पास खुद जाते थे, छोटा हो तो खुद जाते थे, जवान हो तो खुद जाते थे, अरे बूढ़ा हो तो खुद जाते थे, कोई नाम बुलाए तब भी खुद जाते थे, किसी को अपनी जगह नहीं भेजते थे, एक एक के लाशों को समेट के लाए, लेकिन ए जहरा के लाल, अरे आप तो सबके लाशे लाए लेकिन कोई आपका लाने वाला न रहा। आए गरीबुल वतन हुसैन, अजरकुम अल्लाह। रोने वालों इमाम रुखसत आखिर के लिए खैमे में आए हैं और इमाम ने सलाम किया है, या ज़ैनबो या उम्मा कुलसूम या सुकैना व रुकैया अलैकुन्ना मिन्नी सलाम, बीवी हुसैन का आखिरी सलाम लो। ये आखिरी सलाम क्या था, ये तो कयामत बन के टूट पड़ा, अभी तक तो एक आसरा था, अब्बास न रहे हुसैन तो है, अली अकबर न रहे
है हुसैन तो है, कौन मोहम्मद ना रहे हुसैन तो है, आखिरी सहारा बीवियों का। इमाम ने जैसे ही अलविदा कहा, अरे कोहराम मच गया, रोने वालों ऐसे रुखसत हुए जैसे भरे हुए घर से जनाजा निकला करता है। मैं सोचता था इस जुमले का मतलब क्या है, तब पता चला जैसे जनाजे को जब गुजारा जाता है लोग दो तरफ लाइन में खड़े हो जाते हैं और कांदा देते जाते हैं, जहरा का लाल खेमे में ऐसे निकल रहा था, दोनों तरफ बीवियां हल्का बनाए हुए शक्ले कतार में थी, अरे कोई दामन अबा को चूमती थी, कोई हाथों को चूमती थी, मौला मौला ना जाइए, खुदा रा ना जाइए। अज़रकुम अल्लाह, रोने वालों मौला सबको समझाते हुए खेमे के बाहर आए हैं, सबको तो समझा के आ गए, लेकिन जैसे ही बाहर आए दाएं देखा बाएं देखा, कोई हुसैन का सवार कराने वाला न था। रोने वालों हुसैन को खुद सवार होने में क्या मसाला था, समझ रहे हो, मेरा मौला इसलिए नहीं मजबूर था कि लोग हों तो सवार होगा, नहीं इसकी कमर टूटी हुई हो। अब्बास के जाने से जिसकी आंखों की बिनाई चली गई हो, अकबर के जाने से वो सहार कैसे हो, वाह मुसीबत। इमाम ने आवाज देना शुरू की, आओ ज़ुहैर इब्ने क़ैन आओ, आओ मुस्लिम इब्ने औसजा आओ, आओ हबीब इब्ने मज़ाहिर आओ, अपने मौला को सवार तो करा दो। अरे लई शहीदों की लाशें तड़पने लगी, मौला मौत ने मजबूर कर दिया, वरना चले आते, जब मेरा मौला अपनी तन्हाई का मरसिया पड़ रहा था। अरे न लश्कर न सिपाहे न कसरत उन्नासे न कासिमे न अली अकबर न अब्बासे, ऐसे में पर्दे खैमा के पीछे बहन की आवाज आई, भैया अगर कोई सवार कराने वाला नहीं तो ज़ैनब निकल आए। फरमाया बहन तुम ना निकलना, हुसैन खुद सवार हो जाएगा। अज़रकुम अल्लाह, मौला सवार तो हो गए लेकिन घोड़ा चलता नहीं है। इमाम इससे फरमाते थे, हाँ तू भी थक गया होगा, प्यासा भी है ना, बस मुझे मेरे मक्तल में पहुंचा दे, तेरी जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी। जुलजना रोता था, कभी मौला को देखता था, कभी पैरों को देखता था, मौला मैं तो कुर्बान हो जाऊं चलने के लिए, लेकिन एक सैदानी लिपटी हुई कहती है घोड़े मेरे बाबा को मक्तल में लेके न जाओ। सुबह से जो भी गया पलट के वापिस नहीं आया। इमाम जुलजना से उतर गए, हाय जहरा का लाल, बच्ची को गोद में लिया, फरमाने लगे बेटी तुम्हें समझा के तो आए थे, मैं क्यों बाहर निकल आई। बच्ची कहती बाबा बाबा जा तो रहे हैं, ये तो बताते जाइए, जब रात आएगी सकीना को नींद आएगी और आपके सीने के बगैर तो मैं सो नहीं सकती, बाबा कैसे सो पाऊंगी। फरमाया बेटी आज से हमें याद ना करना, आज से माँ के पास सो जाना। बच्ची ने नन्हे नन्हे हाथ जोड़े, बाबा अम्मा के पास तो भैया अली असर सोता है, बला में कैसे सो सकूंगी। फरमाया बेटी जिद ना करो, आज से असर हमारे पास सोएगा, तुम अपनी माँ के पास सो जाना। बच्ची ने महसूस किया कि बाबा रुकने को तैयार नहीं है, ना आने का वादा कर रहे हैं। बच्ची ने नन्हे नन्हे हाथ बाबा के चेहरे पर रखे, बाबा अच्छा इतना तो कर दीजिए, एक मर्तबा सीने पे लिटा लीजिए, हुसैन जलती हुई जमीने करबला में लेट गए।
सकीना को सीने पे लिटाया, रात की जागी हुई सकीना, दिन भर शहीदों को रोने वाली सकीना, बाप का सीना मिला, बच्ची की आंखें बंद होने लगी, एक लहजे के लिए आंख बंद हुई है, घबरा के उठ के बैठ गई, बाप के सीने से उतर आई और नन्ने नन्ने हाथों से बाबा को उठाने लगी। बाबा आप चले जाइए, खाके करबला को झाड़ती जाती थी बाबा, अब आप चले जाइए। इमाम ने बच्ची का मुंह चूम लिया, बेटी अभी तो कहती थी ना जाइए, अभी क्या अचानक हो गया। बच्ची कहती बाबा मेरी आंख बंद हुई, मैंने दादी जहरा को देखा, अरे फरियाद कर रही सकीना रास्ता छोड़ दे, हुसैन की माँ हुसैन के इंतजार में। वाह मुसीबत, रोने वालों बर्दाश्त कर सकोगे, सकीना का बाबा हाय जख्मों से चूर चूर था, इतने जख्म लगे थे, इसके हाथ में जो हथियार था उसने वो हथियार मारा कि बचाने कोई नहीं आएगा, अकबर मौजूद नहीं है, अब्बास मौजूद नहीं है, ओना मोहम्मद नहीं है, कासिम नहीं है, जितना मार सकते हो हुसैन को मार लो। किसी ने दाएं से मारा, जिस जालिम को कुछ ना मिला पत्थर उठा के हुसैन को मारता था, जिसे पत्थर भी ना मिला उसने मट्टी उठाई हुसैन के जख्मों पे डालना शुरू की। आए जहरा का पूछते सुलझना पर, कभी दाएं झुक जाते थे कभी बाएं झुक जाते थे, इतना खून बह चुका था, प्यास का वो आलम था कि पांव रकाब से निकले जाते थे। हाय ऐसे में अजीब जुमला है, उर्मुला कहता है अमीरे मुख्तार से, मेरा तीसरा तीर वो था जो मैंने हुसैन की पेशानी पे मारा, जिसके बाद जहरा का लार घोड़े पे न संभल सका, जीज से जमीन पे आए, सुलझना ने अपनी अगली टांगे मोड़कर सीने को जमीन से लगा दिया। लेकिन हाँ इमाम फरियाद करते मेरा सलाम हो उस मजलूम करबला पर, वक्त शहादत जिसका जिस्म न सीन पे था न जमीन पे था, हाय जहरा का लार तीरों पर मुअल्लक था। रोने वालों बस दो जुमले पढ़ूंगा, शहादत पूरी पढ़ना मेरे बस में नहीं है, बस दो जुमले पढ़ूंगा। हाय मेरा मौला, इतना खून बह गया कि जिस्म की हरकत सलब हो गई, कि कहने लगा आके कातिल करीब में, हुसैन तो मर चुके हैं, इनकी तो जान खत्म हो गई। एक और जालिम आया, नहीं अभी हुसैन जिंदा है, अभी जिंदा है। एक और जालिम आया, कहता है अभी मालूम हो जाएगा हुसैन में जान है कि नहीं है। कैसे मालूम होगा? अजादारो मलून ने अजीब मशवरा दिया, कहता है सिपाहियों अपने घोड़ों के रुख ज़ैनब के खेमे की तरफ कर दो, अभी मालूम हो जाएगा हुसैन जिंदा है कि नहीं। इमाम ने घोड़ों की टापों की आवाज जानिब खैमा सुनी, अपने कोहनियों के बल पर अपने सर को उठाया, फरमाते थे अगर तुम्हारा कोई मजहब नहीं है तो अरब की हमियत का पास करो, अभी हुसैन जिंदा है, अभी मेरे ख्याम की तरफ न जाना। अरे वाह मुसीबत, मौला गजब हो गया, खंजर जुल्म बढ़ा, हाय बहन फरियाद करती रह गई, निदा बुलंद हुई अला कद कुतल हुसैन,